बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाल हक वज़हकल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका। पिछले जुमा तारीख़ दिसंबर 10 को लंदन में जनाब मिर्ज़ा मसरूर साहब ने माह मुहर्रम की मुनासबत से अपना खुतबा जुमा दिया, जिसमें या जिसका लुब्बे लुबाब ये था, उस शेर से शुरू हुआ जो मिर्ज़ा महमूद अहमद ने लिखा था कि हुसैनी तुमको कहते हैं, खुद यजीद बनते हैं, कुछ ऐसा ही था। इन्होंने इस तमाम खुतबे में अपने मजलूम होने का वावेला किया। तमाम खुतबे में जमात को ये कहा कि जमात के साथ पिछले कई सालों से, जो कि अब कई दहाइयाँ गुजर चुकी हैं, तरह तरह के मजालम होते आए हैं। ये अपने आप को हुसैनी होने का वावेला कर रहे थे। कुछ ज़रा मसरूर साहब कुछ ज़रा कोड़ मगज़ के खलीफा हैं, इनको अपने मजालम याद नहीं रहते। हम बार बार इनकी याद दहानी के लिए वो मजालम जो यजीद पलीद के दौर में भी नहीं हुए, इनकी नाम निहाद खिलाफत के दौर में होते रहे हैं, उनका जिक्र करते रहे हैं। अगर ये भूल चुके हों तो आज मैं फिर इस वीडियो के ज़रिए इनकी और आप सब की तवज्जो इनके यजीदी मजालम की तरफ दिलाना चाहता हूँ। उम्मीद है अगर इनमें कोई ईमान का जर्रा भी रहा तो इन मजालम को एक्सेप्ट करेंगे और उन तमाम लोगों से जिनके साथ इनके ख़ानदान ने जुल्म किए, उनसे फर्दन फर्दन मुआफ़ी मांगेंगे। वरना ये जो जुल्म की चक्की जिसका ये वावेला कर रहे हैं कि पिछले कई सालों से चल रही है अहमदियों के खिलाफ, ये जुल्म की चक्की उल्टी चलना शुरू हो गई है। और इस जुल्म की चक्की में अब ये खानदान और ये लोग मिर्ज़ा मसरूर जैसे, ये सब इस चक्की में अब आ चुके हैं। इस चक्की की गिरफ्त, इस चक्की की रफ्तार पहले से कहीं ज्यादा बढ़ चुकी है और डर है कि आप सबको, जो कि खिलाफती टोला कहलाता है, इसको पीस कर रेजा रेजा कर दे। मैं शुरुआत फिर करता हूं आपके नाम निहाद मुस्लिम माऊद, जो कि आपके नाना भी थे और आपके दादा भी थे। उन्होंने अपनी गद्दी पर सवार होते ही 23 मार्च 1914 को कादियान में शुरू कर दिए थे। आपके नाम निहाद मुस्लिम माऊद के गुंडे, जिनमें अब्दुर्रहमान जट और याकूब अली इरफानी जैसे गुंडे मौलाना मोहम्मद अली के पीछे डंडा लेके पड़ गए थे। मौलाना मोहम्मद अली का कसूर सिर्फ इतना ही था कि उन्होंने याद दहानी आप लोगों को करवाने की कोशिश की कि जिस अलवसियत का ऐलान हजरत मसीह माऊद ने किया था, आप आज उसके मुताबिक
اس کے خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ ان لوگوں نے مولانا محمد علی اور ان کے ساتھیوں کو میں خوف و ہراساں پیدا کر کے قادیان سے نکال دیا۔ ان کو اپنی جان بچا کر وہاں سے جانا پڑا۔ آپ لوگوں کے مظالم کی بس یہاں پر ہی نہیں ختم ہوئی۔ مولانا محمد علی جب بھی بہشتی مقبرہ میں مسیح موعود کے مزار پر فاتحہ خوانی کے لیے آتے، آپ کے غنڈے ان کے پیچھے لاٹھیاں لے کر تعاقب کرتے، حتیٰ کہ مولانا محمد علی جو کہ مسیح موعود کے دیرینہ ساتھیوں میں سے تھے، انہوں نے قادیان آنا بند کر دیا۔ یہ ظلموں کی ابتدا آپ ہی کے خاندان نے کی، جس کو آپ آج بڑے فخر سے مسلح موعود کہہ رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ جیسے جاہل اس گدی پہ آج بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ اسی کی وجہ سے کہ اس نے ایک ظالمانہ نظام کو انٹروڈیوس کیا اور اپنے یزیدی عزائم کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ بات یہاں ہی ختم نہیں ہوتی۔ آپ کے اس یزید پلید نے 1924 میں مولوی عبد الکریم مباحلے والوں کے گھر کو آگ لگوائی، اور اس کا یہ پلان تھا کہ اس میں رہنے والے تمام لوگ جل کر خاک ہو جائیں، جل جائیں، ختم ہو جائیں۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے، اس مباحلہ گروپ نے، اس مولوی عبد الکریم اور ان کے لوگوں نے، ان کے خاندان نے آپ کے دادا اور آپ کے نانا کے کردار کے متعلق کچھ باتیں کی تھیں، اور ان کو مباحلے کا چیلنج دیا تھا کہ اپنے کردار کی صفائی پیش کریں، کیونکہ آپ کے نانا اور آپ کے دادا اس فسق اور فجر پر آ چکے تھے۔ یہ دنیاوی دولتوں میں اس قدر ڈوب چکے تھے کہ ان کا ایمان بالکل خالی ہو گیا تھا، اور یہ تمام وہ مظالم ڈھانے پر آ چکے تھے۔ قادیان کی کوئی عورت ان کے مظالم سے محفوظ نہیں تھی۔ قادیان اور ربوہ کی عورتوں پر آپ کے نانا اور دادا اور آپ کے خاندان نے جنسی حملے کیے۔ یہی آواز ان لوگوں نے اٹھائی تھی، اور خلیفہ کو چیلنج دیا تھا کہ اپنے کردار کی صفائی پیش کریں۔ اس کا جواب کچھ اس طرح دیا گیا کہ خلیفہ کا جو باڈی گارڈ تھا، یہ ہمارے قریبی عزیزان کے آباء و اجداد میں سے تھا، اس کا نام عبدالاحد پٹھان تھا۔ اس کی ڈیوٹی لگائی گئی کہ رات کو مولوی عبد الکریم مباحلے والوں کے گھر کو آگ لگا دی جائے۔ یہ اپنے چند غنڈوں کے ساتھ وہاں گیا رات کو، لیکن حضرت حکیم نور الدین کی بیوہ بر وقت ان لوگوں کی امداد کے لیے آئی اور ان کو کہہ دیا کہ آج رات کو تمہارے گھر کو آگ لگانے کا منصوبہ ہے۔ ان لوگوں کو بر وقت اس کی بات کی اطلاع مل گئی، اور وہ رات کو وہاں سے چھپ چھپا کے قادیان سے نکل گئے۔ پلان کے مطابق ان کے گھر کو آگ لگائی گئی، اور خلیفہ وقت کو اطلاع دے دی گئی کہ وہ جل بھن کر خاک ہو چکے ہیں، اور یہ یزید پلید خوش ہو رہا تھا کہ اگلے ہفتہ امرتسر سے وہی مباحلہ اخبار امرتسر سے نکالنے لگ پڑے۔
اور اس کی امیدوں پہ پانی پھر گیا۔ اس کے بعد آپ کے اسی یزیدی خلیفہ نے فخر الدین ملتانی کا قتل کروایا۔ آپ کے اسی یزیدی خلیفہ نے عبد الرحمن مصری، بشیر مصری کو زخمی کیا اور ان کے کئی دوسرے ساتھیوں کو گاہے بگاہے تکالیف دی۔